अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। आइनी तरमीम में ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त के बाद नसूर लीग के कुछ पपट टाउट दलाल सहाफ़ी ये कहते पाए गए, बल्कि खसियानी बिल्ली खंबा नोच रही थी कि जैसे ही ये मुसव्वदा नवाज शरीफ को दिखाया गया तो नवाज शरीफ बहुत खफा हुए, बहुत नाराज़ हुए। उन्होंने गाड़ी पकड़ी और वो लाहौर रवाना हो गए। ये सरीहन झूठ है, ये सरीहन बकवास है। नवाज शरीफ को कोई मुसव्वदा दिखाया ही नहीं गया, बल्कि उन्होंने ये मसवदा तो उनको नहीं दिखाया जो इस पे अपने तौर पर काम कर रहे थे, यानी फजलुर रहमान जो कि बहुत अहमियत इख्तियार कर चुके हैं इस हवाले से, जिनके घर पर पूरी पूरी रात बिलावल ने भी नाक रगड़ा, एड़ियाँ रगड़ी, और नसूर लीग के भी बहुत से वफूद जाके वहाँ नाक रगड़ते रहे। लेकिन इस दफ़ा फजलुर रहमान पता नहीं किस गेम पर है, मेरी तो समझ से बाहर है। सच पूछे तो मैं तो अभी तक यकीन नहीं कर पा रहा, और ना मुझे इस शख्स पे कोई यकीन है। हाँ, कोई अल्लाह मेहरबानी कर दे, कोई दिल में कोई ऐसी बात डाल दे। वैसे तो फजलुर रहमान को इस बात का बखूबी एहसास हो चुका है कि उनकी सियासत बहुत बुरी तरह तबाह हो चुकी है। लोग उनसे मुतनफ़र हैं, लोग उनकी जमात से मुतनफ़र हैं, और अल्लाह ने ये उनको एक मौका दिया है कि वो अपनी सियासत को भी बचा सकते हैं और अपने इमेज को भी थोड़ा बहुत जो बच गया है उसको बचा सकते हैं। अब देखिए, जैसे ही उन्होंने अभी तक स्टैंड लिया हुआ है तो लोग उनकी तारीफ़ कर रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहा कि मैं अभी तक तो उन पर यकीन नहीं करता। खैर, बात हो रही थी नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ को बिल्कुल कोई मुसवदा नहीं दिखाया गया, ना असद अली तूर, मतीउल्लाह जान, ये वो लोग हैं जो इस निज़ाम वालों के साथ, बिल्कुल काजी के साथ बल्कि शाना बशाना खड़े हुए थे, उसकी हमायत याफ्ता थे। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि जब काजी के चेहरे से वो नकाब उठा है और इनको काजी की भयानक सूरत नज़र आई है, तो ये लोग भी वापस अपनी सहाफ़त की डगर पर चल पड़े। अब होना ये चाहिए था असूलन कि काजी फ़ाइज़ ईसा को जिस तरह से बुरी तरह इसमें शिकस्त हुई है, मुझे नहीं पता। शहजाद अकबर कह रहे हैं कि ये मुसवदा तैयार करने में काजी का हाथ है, काजी ने लिखा है। वो तो यहाँ तक कह रहे हैं कि इसका फ़ॉन्ट भी वही है जो काजी फ़ाइज़ ईसा इस्तेमाल करते हैं। असद अली तूर ने आज़म नज़ीर तारड़ को ये चैलेंज किया कि वो कुरान पे हाथ रख के ये कह दें कि ये मुसवदा उन्होंने बनाया है या उनके ऑफिस में तैयार हुआ है। अब इससे पीछे और क्या बात रह जाती है। और फिर आज़म नज़ीर तारड़ का अपना एक शर्मनाक बयान, जिसमें उसने कहा कि मुसवदा मुझे मौसूल हो चुका है। कहाँ से मौसूल हो चुका है ये नहीं बताया उन्होंने। इसका मतलब ये हुआ कि ये टोटल मुसवदा काजी फ़ाइज़ ईसा और कुछ और लोगों के दरमियान बिहाइंड द कर्टन, दरवाजे के पीछे छुप कर कुछ चीज़ें तैयार की जा रही थी। जो मुसवदा मंजर आम पर लाया जाना था वो कुछ और था, जो अप्रूव होना था वो कुछ और था, जिसके लिए ना नवाज शरीफ को पता है ना फजलुर रहमान को पता है। और सच पूछे तो आज़म नज़ीर तारड़ को भी नहीं पता। वो अता डेंटोनिक मिनिस्टर को तो छोड़ ही दीजिए, वो तड़तड़ वाला जो है उसको, उसकी तो बात ही छोड़ दीजिए। लिहाजा इस आइनी तरमीम के बाद इस वक्त नसूर लीग ज़ख्मी सांप बन चुकी है, बशमूल जरदारी लीग, जिसको अब मैं पीपल्स पार्टी नहीं कहता, इसलिए कि वो पीपल्स पार्टी है ही नहीं। पीपल्स पार्टी मैं 12 कह चुका हूँ, बेनज़ीर के साथ ही दफन हो गई थी। और बिलावल जरदारी ने तो रहती कसर पूरी कर दी, यानी वो तो अब समझें कि पीपल्स पार्टी की के मकबरे पर अब वो अगरबत्तियाँ जलाता है बस हर रोज़। इसके अलावा उसको कुछ नहीं आता। नालायक तरीन आदमी है जिसका नाम बिलावल जरदारी है, और अब वो तलवे चाट रहा है फजलुर रहमान के जा के। और किसी तरीके से ये सारे वो लोग हैं जो साबित करना चाहते थे। आप इनकी जमात के वो याद होंगे आपको, वो जो आंसू बहाया करते थे रब्बानी साहब कि हो ये देखें ना, फ़ौजी अदालतों के लिए मुझसे ज़बरदस्ती दस्तखत कराए जा रहे हैं। भाई तो बंदा पूछे, तुम रोटी को चोची कहते हो, ना करो दस्तखत, क्यों कर रहे हो दस्तखत? कह दो कि नहीं करता, अपने असूलों पे खड़े हो जाओ, दो कुर्बानी अपनी सीट की। लेकिन ये सारे लालची लोग हैं, ये सारे घटिया सोच के लोग हैं, ये अपनी बोटी के लिए ये कुछ भी कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी पुराने वाली और नई जरदारी लीग इस वक्त नसूर लीग के साथ मिलके ये जो खिलवाड़ कर रहे हैं पाकिस्तान के आइन के साथ, कानून के साथ, जजेस को अपना चपरासी बनाना चाहते हैं, अदालतों को अपने ज़ेरे असर लाना चाहते हैं। और इसके पीछे इंटरनेशनल ताकतों का हाथ है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। इसके पीछे बरतानिया है मुबैना तौर पर, इसके पीछे अमेरिका है मुबैना तौर पर। और ये सारी चीज़ें देखते हुए पाकिस्तानी अवाम को आंखें खोलनी चाहिए अपने मुस्तकबिल के लिए।
کپتان کا ساتھ دینا چاہیے، اور وکلا کو بہت دیر سے ہو چاہیے۔ مجھے ابھی بھی میرے کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ آپ بالکل کوئی امید نہ رکھیں، وکلا تقسیم ہوئے ہیں۔ وکلا، ایک دوست نے تو بلکہ یہاں تک کہا کہ آپ کن وکلا کی بات کرتے ہیں جن کی پوری بار 2 سے 5 کروڑ روپے میں بک جاتی ہے؟ یعنی کوئی لیڈر آئے اور آ کے 2 کروڑ 5 کروڑ روپیہ ان کی بار کو ڈونیٹ کر جائے، ان کو دے جائے، فنڈ دے جائے، تو یہ تو اس کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ کن وکلا کی بات کرتے ہیں؟ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے حامد خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے کوئی جرت دے دی ہے، کوئی عقل آ گئی ہے ان کو۔ یہ ہے سوشل میڈیا کی طاقت۔ جب انہوں نے سوشل میڈیا کے اپنے خلاف ہونے والی باتوں کو سنا، اور خود میرے سمیت تحریک انصاف کے لوگ اس بات پر مصر تھے کہ اگر آپ نے کچھ نہیں کرنا تو آپ سینیٹرشپ سے ریزائن دے دیجئے، استعفیٰ دے دیجئے، تو اب آ کے ان کو بھی جب قاضی کی صحیح شکل نظر آئی کہ یہ تو بیڑا غرق کر رہا ہے، یہ تو کسی اور کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے، تو انہوں نے بھی اس کو کہا ہے کہ قاضی صاحب آپ گھر جائیے، ریزائن دے دیجئے۔ اب وکلا تحریک شروع کر رہے ہیں 19 تاریخ سے۔ اچھا، یہ بیچ میں گیپ کیوں ڈالتے ہیں؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی۔ حامد خان صاحب کا اتنا بڑا گروپ ہے، ہزاروں میں ہے، اب وہ چاہیں تو وہ صبح کی کال دے دیں، وہ صبح وکلا کو کہہ سکتے ہیں کہ نکل آئیے، سارے کے سارے وکلا نکل آئیں گے، لیکن یہ ایسا کریں گے نہیں۔ یہ مارجن رکھتے ہیں، یہ دیکھتے ہیں کہ ہم پہلے چیک کر لیں کہ ہوا کس سمت کی ہے، پھر اس طرف چلیں گے۔ لہٰذا وکلا کو اس وقت اس بات کو سمجھنا چاہیے اور اپنا حق ادا کرنا چاہیے۔ اس قوم کا آپ پر قرض ہے جو آپ کو دینا ہے۔ یہ قوم آپ کو عزت دیتی ہے، یہ قوم آپ سے امید رکھتی ہے کہ آپ آنے والے وقت میں، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ آئین قانون کو سمجھتے ہیں، لہٰذا آپ عوام کے حق میں بات کریں گے۔ لیکن اگر آپ 2 4 5 کروڑ میں اپنی باریں بیچ کے اور آپ ملک اور قوم کے لیے کچھ نہیں کریں گے، تو پھر جو عزت باقیوں کی ہو رہی ہے وہ عزت آپ کی بھی ہو جائے گی۔ اتنی سی بات ہے۔ کپتان کہتا تھا نا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے۔ آپ اندازہ کیجئے، نصور لیگ سے پیر صابر شاہ کو ایک انٹرنیشنل کانفرنس میں بھیج دیا، جس طرح سے وہ لکھی ہوئی انگلش دیکھ کے بھی نہیں پڑھ پا رہے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، کیسے کیسے چہرے ہیں پاکستان کی سیاست میں۔ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ 6ٹھی کلاس کا بچہ اس سے زیادہ اچھی انگلش دیکھ کے پڑھ دے گا، جس طرح پیر صابر شاہ کر رہا تھا، جس طرح ان کی مریم نوٹنکی ایک لائن نہیں لکھ پائی مزار اقبال پہ، اور وہ اردو کا ایک جملہ نہیں لکھ پا رہی تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے ساتھ ماتھا لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے کل کے آپ کو ولاگ میں بتایا تھا کہ عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کی، اسی آکسفورڈ یونیورسٹی سے جس میں بے نظیر بھٹو بھی پڑھی ہوئی ہیں، جس میں بلاول زرداری بھی پڑھا ہوا ہے، یہ لوگ اس فہرست میں 1000 کے بعد بھی نظر نہیں آتے، جبکہ عمران خان 805 سالہ تاریخ میں پہلے بہترین 100 آکسفورڈ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس میں سے چوتھے نمبر پر ہیں۔ ان کا کیا مقابلہ یار ان بڑوں کا اس کے ساتھ۔ وہ 2 ٹکٹوں کی مار، ایک صحافی نصور لیگ کا تازہ ترین بھوکویا حسن ایوب، وہ کہتا ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے 2 اس وقت کام ہے، ایک غزہ کی تباہی اور دوسری عمران خان کی حفاظت۔ ان لوگوں کو یہ بات کہتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ تمہارے تو اپنے ملک میں جس حکومت کو تم ڈیفینڈ کرتے ہو، وہ حکومت غزہ کے لیے اپنے ملک میں آواز نہیں اٹھانے دیتی۔ آپ اپنے ملک میں، پاکستان میں، فلسطین کا پرچم نہیں لہرا سکتے۔ میں جہاں رہتا ہوں یورپ میں، یہاں ہر دن یہ یورپین فلسطین کے حق میں جلوس نکالتے ہیں، جلسے ہوتے ہیں، یہ لوگ آواز اٹھاتے ہیں، اور یہ گورے کرتے ہیں۔ میں ایشینز کی بات نہیں کر رہا، یہ گورے پروٹیسٹ کرتے ہیں۔ اب آپ وہ ٹک ٹاک پہ جا کے ذرا دیکھیے وہ فوٹیج جو ابھی ریسنٹلی جرمن میں ہوا ہے۔ جرمن کی پولیس اپنے جرمن کے شہریوں کو پکڑ پکڑ کے لے کے جا رہی ہے، اس لیے کہ یہودی اس وقت جرمن میں بہت زیادہ تعداد میں ہو چکے ہیں، اور جرمن حکومت اب ان کا ساتھ بھی دے رہی ہے، لیکن عوام نہیں دے رہی۔ عوام جانتی ہے کہ یہ فتنہ لوگ ہیں، ان کی وجہ سے دنیا میں امن آ ہی نہیں سکتا۔ لہٰذا حسن ایوب، تمہیں یہ کہنے سے پہلے شرم آنی چاہیے۔ اور آخر میں 2 باتیں کہ عاصمہ شیرازی و سرکاری حاجن، وہ اپنے پروگرام میں طنز کر رہی تھی مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو کہ اگر فیض حمید ہوتے تو پارلیمنٹ میں جو کچھ ہوا وہ گنتی پوری کر لیتے۔ تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کہا کہ حالات تو آج بھی وہی ہیں، بلکہ یہ اس کی نسبت یہ پرو میکس حالات ہیں۔ 20 کروڑ کی آفر ہو رہی ہے، اور اگر پھر بھی کوئی نہیں مانتا، 20 کروڑ پہ بھی اگر کوئی نہیں مانتا، تو پھر اس کی بیوی کو، بیٹی کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ کتنا شرمناک کردار ہے یار آج کی اس رجیم چینج کا، بس اور کیا کہیں۔ برطانوی وزیر اعظم کی اہلیہ نے تحفے میں ملنے والے کپڑے ڈکلیئر نہیں کیے، اور ان کی انکوائری لگ گئی۔
ایک دوست نے یہ ویڈیو بھیجی اور میسج بھیجا ساتھ کہ اس پہ بات کیجئے، تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا یار میں کر دوں گا بات، لیکن کرنے کا فائدہ کوئی نہیں، کیونکہ آپ جن لوگوں کو شرم دلانا چاہتے ہیں ان کے نزدیک اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی بھائی. یہ شرم و حیا غیرت مند قوموں میں ہوتی ہے. یہ ہمارے جو ہیں یہ معافی چاہتا ہوں میں اس جملے کے لیے، دیکھیے بلائی دودھ پہ آتی ہے، گٹر پہ نہیں آتی. پاکستان کو قاضی فائز عیسیٰ نے گٹر کہا تھا، اور اگر گٹر کے اوپر کبھی آپ دیکھیں کہ جو گندگی تیر رہی ہوتی ہے، اب آپ اس کو یہی امیجن کیجئے کہ اس گٹر کے اوپر جو گندگی ہے، اور اپنے سیاستدانوں کا چہرہ دیکھ لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اسی حوالے سے کہا تھا. حالانکہ قاضی فائز عیسیٰ گٹر کے اوپر والے گند کا آپ بھی اسی جگہ کا حصہ ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ میں.